رب کعبہ کی قسم کھاتا ہوں، کسی کو پیار میں تڑپانا ہے، 5 منٹ، صرف 5 منٹ یہ عمل کر لو، محبوب تابع دار نہ ہوا تو چینل چھوڑ کے چلے جانا۔ آج کا جو عمل آپ کو بتانے جا رہا ہوں اتنا خاص عمل ہے کہ زندگی میں آپ نے 11 دن لگاتار اس کو عمل کرنا ہے، صرف ایک مرتبہ، صرف ایک مرتبہ اپنی زندگی کے 11 دن لے لیں، انشاءاللہ محبوب ہمیشہ کے لیے آپ کا ہو جائے گا۔ اور اس عمل کے دوران آپ جس کے لیے کر رہے ہیں اس سے آپ نے رابطہ نہیں رکھنا، یہ سب سے بڑی شرط ہے۔ آپ نے جو ہے رات سوتے وقت یا ظہر سے عصر کے درمیان، یہ 2 ٹائم ہیں، اس ٹائم آپ کر سکتے ہیں، اگر دونوں ٹائم کریں گے تو انشاءاللہ زیادہ فائدہ ہوگا۔ آپ نے اس کی تصویر لینی ہے، اگر تصویر نہیں ہے تو آپ کو اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام آنا ضروری ہے، اگر والدہ کا نام نہیں آتا، والد کا چل سکتا ہے، بہن کا، بھائی کا چل سکتا ہے، لیکن اگر کسی کا نہیں آتا، یعنی والدہ کا بھی نہیں آتا، والد کا بھی نہیں آتا، بہن کا، بھائی، کسی کا نہیں آتا، تو پھر اس کی پکچر آپ کے پاس ہونا ضروری ہے، ادروائز عمل پہ فائدہ نہیں ہوگا۔ اور اس عمل کو کرتے مکمل آپ نے تصور اس کا کرنا ہے، گویا کہ وہ آپ کے سامنے ہے، اور تصویر ہے، تصویر آپ اپنے پاس رکھیں یا اس کا نام ہے، نام لکھ کے اپنے پاس رکھیں، اپنی ہتھیلی پر اس کا نام اور اپنا نام اکٹھا آپ ایک ساتھ لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اول آخر 3 مرتبہ پڑھنا ہے درود ابراہیمی، جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اس کے درمیان میں آپ نے 313 مرتبہ یہ الفاظ پڑھنے ہیں جو آپ کی سکرین کے اوپر آ رہے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، طاسین، طاسین، حمیم، عین، سین، قاف، مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان، ٹھیک ہے، یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ جب 313 پورا ہو جائے گا آپ نے اس کی تصویر پر یا اس کے نام کے اوپر دم کر دینا ہے، اور آنکھیں بند کر کے تصور میں اس کے ایسے دل کے اوپر اپنی انگلی رکھ کے اس کے اوپر دم کر دیجیے، 11 دن لگاتار کیجیے، منگل ٹیوزڈے سے شروع نہ کریے، باقی نہ اس پہ ختم کریں، باقی کسی بھی دن شروع کر سکتے ہیں، کسی بھی دن ختم کر سکتے ہیں، یہ 11 دن آپ دے لیں، انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے آپ کا محبوب صرف آپ کا ہو جائے گا۔